دور حاضر میں خاتون کے ساتھ جنسی زیادتی چھیڑ چھاڑ کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت مہاراشٹر اب ایسا پینڈنٹ تیار کرنے جا رہی ہے جو جی پی ایس ٹیکنالوجی سے لیس ہوگا، جسے خاتون اپنے شوق پورے کرنے کے لیے پہن سکتی ہیں اور کسی بھی مصیبت کے وقت اسے بطور ہتھیار استعمال کر سکتی ہیں۔ ایسی جانکاری حکومت مہاراشٹر کے وزیر دیپک کیسرکر نے دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت نے خاتون کے ساتھ ہو رہی زیادتیوں پر روک لگانے کے لیے یہ ترکیب نکالی ہے۔ نہیں، اس کے بارے میں سب ہمارے ابھی ڈپارٹمنٹ سے چرچا ہوگی، اور یہ ڈپارٹمنٹ کے تھرو کرنا ہے یا کسی ایجنسی کے تھرو کرنا ہے، اس کے بارے میں سرکار ضرور نرنے لے گی، لیکن یہ ایسا ایک اسٹیپ ہوگا جس کی وجہ سے مہیلاؤں کی سرکشا میں بہت ساری بڑھوتی ہوگی۔ جی پی ایس ٹیکنالوجی سے لیس اس پینڈنٹ کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہوگی کہ یہ قریبی کنٹرول روم سے کنیکٹ رہے گا، جس کی صرف ایک بٹن دبانے سے خاتون کے لوکیشن کی جانکاری پولیس کنٹرول روم تک پہنچ جائے گی، اور پلک جھپکتے ہی پولیس ان کے پاس ان کی مدد کرنے کے لیے پہنچ جائے گی۔ فی الحال حکومت اس کی قیمت کے بارے میں غور و فکر کر رہی ہے، اور یہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ اسے کم سے کم قیمت پر خاتون کو فروخت کر سکیں، تاکہ ریاست کی ہر خاتون اسے خرید سکیں۔ پہلے ہم لوگ بہت سالوں سے کوشش کر رہے تھے کہ اس کی قیمت کم ہو جائے، کیونکہ جب ہم نے یہ ٹیکنالوجی دیکھی تب اس کو 3-3.5 ہزار روپے تک اس کی قیمت جا رہی تھی، اب وہ 1 ہزار کے نیچے کرنے کی ہم لوگوں نے بہت جو آئی ٹی کمپنیز ہیں ان کو بولا تھا کہ آپ اس کے بارے میں سنشودھن کریں اور اس کی قیمت 1 ہزار سے کم ہونی چاہیے۔ تو یہ ہونے کے بعد ہم لوگ اس کے بارے میں ابھی کچھ پرستاؤ آئے ہیں، تو اس کی ڈپارٹمنٹ اس کے بارے میں نشچت طور پہ میں نے یہ کیا ہے کہ 1 مہینے کے اندر اس کا ہم لوگ نرنے لے گی ہوم ڈپارٹمنٹ۔ اور حکومت کی یہ تجویز خاتون کے لیے کتنی کارآمد ثابت ہوگی یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، کیونکہ ابھی تو صرف حکومت نے اس کے بارے میں سوچا ہے، اسے عملی جامہ پہنانا فی الحال باقی ہے۔ ممبئی سے ای ٹی وی بھارت کے لیے شاہد انصاری کی رپورٹ۔